سجدے تلاوت کا درست طریقہ کیا ہے؟ نماز میں اگر ہو جائے تو آپ سب جانتے ہیں، کئی سجدے آپ کر بھی چکے ہوں گے تراویح پڑھنے والے، سمجھ گئے صاحب؟ اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ تلاوت کر رہے ہوں تو کھڑے ہو جائیں، کھڑے ہو کر بیٹھیں، اور بیٹھنے کے بعد سجدہ کر کے تلاوت کریں، اور اس کے بعد میں واپس آ جائیں۔ بہت سے لوگ نیت باندھتے ہیں، نیت کی اس میں ضرورت نہیں، اور اگر تلاوت کر رہے ہیں وہیں بیٹھے بیٹھے قرآن مجید فرقان حمید کو گویا ڈیسک پر رکھ دیا اور اسی وقت یوں بھی سجدہ کر لیا، تب بھی سجدہ تلاوت ادا ہو جائے۔